السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ کہ رمضان المبارک میں نفل کا ثواب کتنا ملتا ہے، فرض کا ثواب کتنا ملتا ہے، اور رمضان المبارک میں مرنے والے سے حساب قبر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے۔ درود پاک پڑھیں، تفسیر نعیمی کے حوالے سے یہ معلومات میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ صلی اللہ علی نبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ناظرین اکرام، رمضان میں نفل کا ثواب فرض کے برابر ملتا ہے، اور ایک فرض کا ثواب 70 فرض کے برابر ہوتا ہے، اور جو شخص رمضان شریف میں مر جائے تو اس سے قبر میں سوال و جواب نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ، رمضان شریف کے کھانے پینے کا کوئی حساب نہیں ہوگا۔ حوالہ تفسیر روح البیان۔ ناظرین اکرام، رمضان المبارک کے علاوہ آپ جو بھی کھاتے پیتے ہیں اس کا حساب ہوگا، لیکن رمضان المبارک میں آپ کتنا بھی کھائیں پئیں، جائز طریقے سے خرچ کریں، تو اس کا کوئی بھی حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ یہ رمضان کا فیضان ہے، رمضان کی برکتیں ہیں، یہ رمضان کی فضیلت ہے۔ یہ ساری کی ساری جو فضیلتیں ہمیں اور آپ کو مل رہی ہیں، یہ رمضان کے صدقے میں مل رہی ہیں۔